मेरे नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, तू ही शफात की अमा, ए रहमतुल بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اللہم صل وسلم علی سیدنا محمد النبی الامی و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم علیہ. میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں, جو رشتے کے اندر حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے چچا زاد بھائی لگتے تھے اور وہ پہلی کتابوں کے عالم تھے. ابتدا کے اندر تو وہ مشرکین عرب کے مذہب پر تھے, لیکن بعد میں وہ عیسائی بن گئے تھے. پہلی کتابوں کے عالم تھے, کہیں بھی احادیث کے اندر یہ بات موجود نہیں ہے کہ کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے فرمایا ہو کہ آپ مجھے ورقہ کے پاس لے کے جاؤ, یا آپ کو اپنے نبوت کے بارے میں تردد ہو, شک ہو, جس کی تصدیق کے لیے آپ وہیں گئے. بلکہ کتابوں کے اندر یہ بات موجود ہے کہ وحی کے آنے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ آپ اگر کہیں باہر جاتے تھے تو آپ فرماتے تھے کہ وہ درخت اور وہ پہاڑ اور وہ پتھر جو پہلے مجھے دور نظر آتے تھے جب میں وہیں سے گزرتا تو وہ میرے قدموں کے اندر آ کر گرتے, آپ کو اپنی نبوت مبارکہ یقین تھا. حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے چونکہ آپ کو پریشانی کی حالت میں دیکھا, اس لیے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر گئی. ورقہ بن نوفل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ سنا کہ کیا قصہ ہوا. آپ نے وہی جبل نور اور غار حرا والا قصہ بتلا دیا ان کو کہ اس طرح میں آ رہا تھا اور یہ واقعہ اس طرح آیا. تو ورقہ بن نوفل کہنے لگا کہ ھذا الناموس الذی نزل اللہ بھی علی موسیٰ, یہ تو وہی وحی ہے جبرائیل ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف بھی بھیجا تھا, اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے نبی ہیں. پہلی کتابوں کے اندر بھی یہی تذکر آتا ہے, لیکن اب آپ کی باتوں کے سننے کے بعد مجھے یقین ہو گیا. لیکن ساتویں ورقہ بن نوفل نے ایک اور بات بھی کہی, کہنے لگا کہ یا لیتنی حیا اذ یخرجک قومک, کاش کہ مجھے اور مزید کوئی زندگی مل جاتی جب آپ کی قوم آپ کو مکے سے نکالے گی, اس وقت انصر کا نصر مزارا, اس وقت میں آپ کی نصرت کرتا, مدد کرتا, آپ کے ساتھ تعاون کرتا, آپ کے ساتھ کٹھے کھڑا ہو جاتا. آپ نے ورقہ سے پوچھا کہ اب مخرج یہ ہوں, کیا یہ لوگ مجھے مکے سے نکال دیں گے؟ گیا انہوں نے کہا ہاں. آپ نے فرمایا کہ میں نے کیا قصور کیا یا کیا وجہ ہے یہ لوگ مجھے مکے سے کیوں نکالیں گے؟ تو ورقہ بن نوفل کہنے لگا کہ قصہ یہ ہے کہ آپ جو دعوت لے کر آئیں گے اور جو آپ کفار قریش وغیرہ کے سامنے یہ اپنی دعوت رکھیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف لوگوں کو بلائیں گے, یہ جو بت پرستی کر رہے ہیں جب آپ ان کے لیے اعلانیتاً اسے لوگوں کو منع فرمائیں گے, تو پھر وہی معاملہ ہوتا ہے, یہ لوگ آپ سے عداوت بھی رکھیں گے اور یہ لوگ آپ کو مکے سے نکالیں گے جیسے پہلی کتابوں کے اندر موجود ہے.
واپس آ گئے. تقریباً 3 سال تک پھر وحی الہی کی آمد منقطع ہو گئی, وحی پھر نہیں آیا 3 سال تک. اس دوران حدیث کے اندر آتا ہے کہ بعض دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے تو پریشان ہو جاتے ہیں کہ آپ فرماتے کہ میں کسی پہاڑ کے اوپر کھڑے ہو کے اپنے آپ کو نیچے گرا دوں. آپ کو معلوم ہے کہ اسی دنیا کے اندر اگر کوئی مجاز یا عاشق ہوتا ہے تو اس کا محبوب اگر اسے بچھڑ جاتا ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس کے اوپر کیا کیفیت گزرتی ہے, وہ تو مجذوب اور مجنون بن جاتے ہیں. وحی الہی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقرب کا ذریعہ ہے, وہی وحی الہی جس سے بندے کے اندر نورانیت حاصل ہوتی ہے, وہ وحی الہی جس کا قرب ذات باری کے قرب کا ذریعہ ہے, جب ان کا آنا منقطع ہو گیا تو آپ کو یہی حالت نظر آتی. لیکن بعض روایتوں کے اندر آتا ہے کہ وہی پھر وحی انسانی شکل کے اندر نظر آتا اور آپ سے یہ عرض کرتا کہ آپ صبر کرو, آپ اللہ کے سچے رسول ہو, ایک زمانہ آئے گا کہ آپ کے اوپر اس وحی کی آمد شروع ہو جائے گی. چنانچہ 3 سال کے بعد درمیان کے اندر پھر آپ غار حرا کی طرف جاتے بھی رہتے تھے, بعض دفعہ کبھی کبھار چلے جاتے ہیں. ایک دفعہ آپ غار حرا گئے, آپ عبادت سے فارغ ہوئے, جب آپ آنے لگے وادی کے میں اترے تو وہی آپ نے اللہ کا فرشتہ جو پہلے آیا تھا اسی کو آتے ہوئے دیکھا. وہ آپ کے پاس آیا, قریب آ کر آپ کے ساتھ وہی اس نے آپ کو گلے دبایا. اس کے بعد آن کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر وہی پریشان ہو گئے, آپ کے اوپر وحی الہی کی شدت محسوس ہوئی. آپ گھر آئے, آپ نے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے فرمایا کہ زملونی مجھے ڈھانپ لو, مجھے ڈھانپ لو. وہی جو شدت وحی کا آپ کے اوپر اثر ہوتا تھا اس وقت یہ آیت نازل کی, یا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر. یہ چادر اور کملی کے اوڑھنے والے, اب آپ کے لیٹنے کا ٹائم نہیں ہے, قم آپ اب اٹھیں, کھڑے ہو جائیں. وربک فکبر, جاؤ جا کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبیرا اور وحدانیت کا لوگوں کے سامنے بیان کرو, لوگوں کو بت پرستی سے بچاؤ اور لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کے آنے کی دعوت دے دو. اس کے بعد وحی الہی کا سلسلہ اسی طرح تسلسل کے ساتھ شروع ہو گیا جو آخر تک آپ کے پاس آتا رہا. اس مقام پر ایک مسئلہ یہ بیان ہوتا ہے کہ ورقہ نے جب آپ کی نبوت کی تصدیق کر دی تو پھر اول مومن تو ورقے کو ہونا چاہیے. حالانکہ لوگوں کے اندر مشہور ہے کہ اول مومن ابو بکر صدیق ہے, عورتوں کے اندر حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہے. بعض روایتوں کے اندر آتا ہے کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ورقے کا تو انتقال ہو گیا اس دوران, ورقے کا کیا حال ہے؟ آپ سے حضرت خدیجہ نے فرمایا کہ میں ان کو سفید کپڑوں کے اندر دیکھا ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ ان کے نجات کی علامت ہے. تو میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ پھر اول مومن تو ورقہ بنا, ابو بکر صدیق کے لیے جو کہتے ہیں کہ وہ اول مومن تھا, وہ اول مومن تو نہیں بنا. تو اس کا جواب اس طرح ہے کہ بات یہ ہے کہ ورقہ نے آپ کی نبوت کی تصدیق کی تھی, آپ نے ان کے سامنے ابھی تک نبوت کی دعویٰ نہیں کی تھی, نہ آپ کو دعویٰ نبوت کے لیے حکم ہوا تھا. لہذا زیادہ میں زیادہ ہم لوگ ورقے کے لیے یوں کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے آپ کی تصدیق کری. لیکن ایمان تو تب ہوتا ہے جب آپ نبوت کی دعویٰ فرمائیں, ابھی تک آپ نے نبوت کی دعویٰ نہیں فرمائی تھی. لہذا اول مومن مردوں کے اندر ابو بکر ہے, عورتوں کے اندر حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہے, اور بچوں کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے.
واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. میرے نبی پیارے نبی سنت تیری دنیا دی تو ہی شفاعت کی اما اے رحمت اللہ.